Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Muhtaram nazireen ikram, aaj ek aham mauzu lekar aap logon ke samne hazir ho. Jannati aurat kaun hai? Teen nishani, jis aurat ke andar teen khubi ho wo jannati aurat hai. Allah tamam auraton ko jannati bana de. Aap bhi boliye ameen, main bhi bolta hu ameen. Aaye ek hadith sune, silsila ahadees sahiha Allama Albani rahimahullah ki kitab hai. Hadith number 287. صرف تین نشانی جس عورت کے اندر بھی ہو وہ عورت جنتی ہے. الحمدللہ تو عورتوں کا جنت میں جانا بہت آسان ہے. مردوں کے لیے ایسی کوئی حدیث کٹ ٹو کٹ مجھے نہیں معلوم. اس لیے کچھ لوگ بولتے ہیں نا کہ ارے عورتیں جہنم میں جائیں گی. عورتوں کو خوش ہونا چاہیے کہ جنت میں جانے کے لیے بھی ان کے لیے بہت ساری حدیثیں ہیں. آئیے ونساؤکم من اہل الجنہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتی عورتوں کی نشانی نہ بتلا دوں. نمبر ایک الودود, بہت محبت کرنے والی. نمبر دو الولود, نمبر دو الولود, بہت زیادہ بچے والی. نمبر تین العود علی زوجہا, اور بار بار شوہر کو منانے والی. اللہ اکبر, جنت میں جانا کتنا آسان ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا ایسی بیوی کو کوئی طلاق دے دے گا, چھوڑ دے گا؟ جس عورت کے اندر یہ خوبی ہے وہ جنتی عورت ہے. تین چیز بہت آسان ہے, محبت کرنے والی, بچے والی, شوہر کو منانے والی بار بار, جنتی عورت ہے. اللہ میں دعا کرتا ہوں تمام خواتین کو تو جنت میں داخل کر دے. آپ بھی کہیے آمین, میں بھی آمین کہتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.